आपकी बहन और आपके बहनोई कत्ल हुए थे, ये बात आपने दुनिया से क्यों छुपाई रखी? मेरी सिस्टर की जो थी ना बॉडी, जिससे एंगल से पड़ी थी, उसके पास ना एक कारतूस वाली 12 बोर की राइफल पंप एक्शन पड़ी हुई थी। अच्छा, ठीक। और जो हमारा अंदाज़ा ये कहता है कि वो आपस में लड़े हैं दोनों। लड़ने के बाद जो है ना, मेरी सिस्टर ने मेरे बहनोई को या मेरे बहनोई ने मेरी सिस्टर को फायर मार दिया। तो महसूस इस तरह से हो रहा था किसी बात से तलक कलामी हो गई, तो वो फायर मार दिया। तो वो जो है ना उसके बाद खुद सुसाइडिंग उसने कर लिया। तो डेक जब लगता था ना मेरे ड्राइंग रूम में, तो अम्मी डर जाती थी कि अंदर किसी को मार रहे हैं, कुछ कर रहे हैं ना। मुझे एक दोस्त ने पूछा कि ये क्यों आपकी मम्मी आती हैं तो आप नीचे बैठ के जूतियाँ खाते हो? मैंने कहा मैं इसलिए अपनी माँ की जूतियाँ खाता हूँ। मेरे अंदर ये बात है कि अगर मैं अपनी माँ की जूतियाँ खा लूँगा तो लोगों की जूतियों से बच जाऊँगा। और आज तक जो मुझे किसी ने बेइज्जत नहीं किया, किसी बंदे ने मेरे गिरेबान तक को हाथ नहीं डाला हुआ। और दूसरा ये था कि बंदा ना जब बुरा काम कर रहा होता है ना, तो शैतान जो है ना आपके साथ इन्वॉल्व होता है। वो हर चीज़ आपको नक्श देता है। शराब पी, नशा नक, जना किया, जायका नक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू वायरल। मेरा नाम यासिर शमौन खान है। भगवानपुर लाहौर का एक ऐसा इलाका है जहाँ पे एक सूफ़ी बुज़ुर्ग पैदा हुए जिनका नाम था शाह हुसैन। उनका वहाँ पे आज मुदफन भी हैं, और वो एक बामनों के बच्चे के साथ इश्क में मुब्तला हो गए। और उन्होंने जब इश्क किया, उसका नाम माधू था और ख़ूबसूरत था। उसकी इश्क की दीवानगी की आलम में कुछ इस तरह फिरते थे कि हाथ में गाना, गले में बाना और पाँव में घुंघरू पहन के अपनी काफ़ियाँ कहा करते थे। उनकी आज मुझे काफ़ी एक याद आती है और मैं हैरान रह जाता हूँ कि वो कितने दूर अंदेश सूफ़ी बुज़ुर्ग थे। और वो कहते थे कि जिन्ना पाक निगाहां होइयां कहीं न जांदे ठगे, ते काले पट न चढ़े सफ़ेदी, काग न थींदे बग्गे, शाह हुसैन शहादत पाइण मरन जो मित्रां के, निसइयों सी नैना दे आखे लगे। माशरे में ऐसे बहुत सारे किरदार और बहुत सारे अफराद मौजूद हैं जो आज मंजर आम पर भी हैं और अपनी इज़्ज़त और अपनी ठान ठकट और अपनी कद काठी भी बना के बैठे हुए हैं। लेकिन हर शख्स ने ओढ़क अल्लाह के हजूर पेश होना होता है और वहीं से उसने लौटना होता है। पैदाइश होती है उसकी, एक माँ के कोख से जन्म लेता है। वो क्या बन जाता है उसको अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन वक्त और हालात बड़ा कुछ दिखाते हैं इंसान को। हमारे साथ इस वक्त एक ऐसी शख्सियत मौजूद है कि उनके वालिद गिरामी का जिक्र करें तो एक इतना बड़ा नाम वकालत की दुनिया में, सियालकोट में वो पैदा हुए। चौधरी रहमत अली एडवोकेट साहब, जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। ज़ाब्ता फ़ौजदारी वकला हजरात अगर आज का प्रोग्राम देख रहे हैं तो वो इस बात की तायद करेंगे कि जब ज़ाब्ता फ़ौजदारी का जिक्र आता है, जो कोई वकील बन ही नहीं सकता, सहाफ़ी भी उतनी देर तक कंप्लीट नहीं हो सकता। इन्वेस्टिगेशन उसकी कहाँ तक जाएगी, क्राइम वर्क, रूटीन रिपोर्टिंग, फिर इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग और फिर ऑर्गेनाइज क्राइम के ऊपर वो किस तरह काम करेगा अगर उसे ज़ाब्ता फ़ौजदारी का नहीं पता होगा। चौधरी रहमत अली साहब का बाकायदा तौर पर उसमें ज़िक्र मौजूद है, यानी कि वो साइटेशंस इकट्ठी करने में उनका एक बहुत बड़ा किरदार था। और उसमें बाकायदा तौर पे उन्होंने एक ऐसी साइटेशन दी थी उस वक्त के एडिशनल सेशन जज को कि वो आज तक उसमें लिखी भी हुई है और वह एक दास्तान भी रकम करती है। बाहर तो उन्होंने वकालत में एक बड़ा नाम पैदा किया, अपने घर में एक चश्मो चिराग भी पैदा किया जिसका नाम शाहिद चौधरी है। शाहिद चौधरी का वो डॉन माफिया है, ये इस तरह की बड़ी कहानियाँ हमने सुनी। शाहिद चौधरी साहब के बारे में हमने सुना कि जनाब वो लातादाद मंशियात के मुकदमत में इन्वॉल्व हैं। हमने सुना मर्डर, डकैत और फिर मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें, हर तरह के इल्ज़ाम उन पर लगे और हर थम मेल एक अपना ही रखता था। लेकिन अलग ये किस्सा परीना हो गया, बात पुरानी हो गई। आज मैं जो हकीकत बयान करने जा रहा हूँ, अब सुनिए। 2007 में एक अखबार आता है जो तमाम मकामी अखबारों को एक उलझन में डाल देता है कि ये इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ अखबार आया है, ये क्या करेगा। और वो 4 कलर अखबार था, उसका नाम महाज था। चीफ एडिटर उसके सलीम पाशा साहब थे, एडिटर खुरम पाशा थे और सरपरस्त आला शाहिद चौधरी थे। यानी कि शोबा सहाफ़त से 2007 में मुंसलिक हो गए। और याद रखिएगा, सहाफ़ी इस बात की तायद करेंगे कि ये वो अखबार था जिसमें हर जर्नलिस्ट काम करना चाहता था। वक्त पर तनख्वाह मिलती थी। ये वो दौर था जब सहाफ़ी भूखे मर जाया करते थे और रेडी बानों से कई सहाफ़ी पत्ता भी वसूल किया करते थे। हकीकत तो तल्ख है। वो कहते हैं कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। हर शोबा जात से तलक रखने वाले कड़े इम्तहान से गुजरते हैं। आज हमारे साथ मरूफ सहाफ़ी, मरूफ व्लॉगर
मेरे पसंद के व्लॉगर, जिनको मैं सिर्फ अगर मैं ये कहूँ कि सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया के ऊपर अगर किसी को व्लॉगिंग में, इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग में लाइक करता हूँ, फॉलो करता हूँ, चीज़ों को सर्च करना हो तो उनकी वीडियोस को तलाश करता हूँ, उनमें से मवाद निकालता हूँ, तो इज़ वन एंड ओनली शाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद है। आज के प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू वेरी मच। चौधरी साहब, आपका सहाफ़त का दौर दर हकीकत 2007 में शुरू हो गया जी। आपकी वालिदा ग्रामी एक नहायत नेक परवीन पारसा और नहायत ही नेकोकार खातून थी, रहम दिल थी। हमने जब आपके साथ प्रोग्राम करना था तो थोड़ा सा सर्वे किया, क्योंकि मेरी क्रेडिबिलिटी यही है कि बात वो हो जो हकीकत पर मबनी हो। जी जी। उन्होंने कई घरों में राशन और कई घरों में हिस्से लगा रखे थे। जी जी। एक ऐसा शख्स जो अपनी वालिदा की बात को उठान रखता है और आज तक उन्हीं घरों में और उनके जानने वालों, उनके बल्कि बच्चों के घरों में भी आज तक ये सारी चीज़ें पहुँच जाता है। ये वही शाहिद चौधरी है जिसको आप गैंगस्टर भी कहते रहे और अपनी फॉलोवरशिप भी बढ़ाते रहे। आज उसका एक और पहलू भी दिखाते हैं। कोविड-19 के दिनों में जब लोग सड़कों के ऊपर, गली नालों में जिंदा लाशों की तरह फिर रहे थे और मर रहे थे, उस वक्त भी इन्होंने अपने इलाके को भूखा नहीं मरने दिया। इसके मेरे पास शवाहद मौजूद हैं। अगर किसी ने हासिल करने हैं तो वो मुझसे पर्सनली बात कर ले, क्योंकि सोर्स से पता चले हैं और सोर्स बताया नहीं जाता। उस वक्त इन्होंने एक अनमोल काम किया कि डॉक्टरों ने कहा कि भाप लेनी बड़ी ज़रूरी है। इन्होंने प्रेशर कुकर इंट्रोड्यूस करवाए, पाइप लगाया और बाकायदा तौर पे भाप देने के लिए लोगों में लाखों रुपए के प्रेशर कुकर बांट दिए। तो ये सब, ये सारी बातें सच हैं? पता है क्या होता है यासर भाई, मैं आपको एक चीज़ क्लियर करता हूँ। होता ही अगर कुछ काम ज़िंदगी में आपके जो है ना, आप इस नीयत से करते हैं कि उनको अगर हाईलाइट किया गया ना, तो मेरा अमल जो है ना, जिस मकसद के लिए आप जिस फॉरम से आप उसे कर रहे हो, तो वो उसकी कबूलियत शायद या ना हो और लोग ये ना कहें कि इसको तशहीर कर रहे हैं। आपने शाहिद चौधरी को क्यों छुपाए रखा? मैं आपको ना एक छोटी सी एक चीज़ आपको, मुझे बाद में वो भूल ना जाए, बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं आप तमाम व्यूवर्स को आज एक बात बताऊंगा। मुझे लोगों ने अक्सर ये कहा कि आपने अपनी वालदा की इतनी दफ़ा मार खाई है, नीचे बैठ के जूतियाँ खाई हैं। मेरे दोस्त बैठे होते थे, बड़े बड़े उनके नाम थे, भाग जाते थे। मेरी अम्मी ने उनको गालियाँ निकालनी। कोई आप मेरा फेरी कोई ऐसा काम कर रहे होते थे, कोई ज़्यादती किसी के साथ हो जानी है, कोई किसी को मार जो थप्पड़ मार रहे हो, नहीं कुछ कर रहा ना, तो डेक जब लगता था ना मेरे ड्राइंग रूम में, तो अम्मी डर जाती थी कि अंदर किसी को मार रहे हैं, कुछ कर रहे हैं ना, आवाज़ ना आए, तो डेक की आवाज़ खोल देनी। मेरी बात, मुझे एक दोस्त ने पूछा कि ये क्यों आपकी मम्मी आती हैं तो आप नीचे बैठ जो जूतियाँ खाते हो? मैंने कहा मैं इसलिए अपनी माँ की जूतियाँ खाता हूँ। मेरे अंदर ये बात है कि अगर मैं अपनी माँ की जूतियाँ खा लूँगा तो लोगों की जूतियों से बच जाऊँगा। और आज तक जो मुझे किसी ने बेइज्जत नहीं किया, किसी बंदे ने मेरे गिरेबान तक को हाथ नहीं डाला हुआ, और ये इसी वजह से नहीं डाला, मैंने अपनी माँ की जूतियाँ खाई हैं। नहीं तो चौधरी साहब, ये बात हकीकत है कि आप वालिदैन के वाकई में सच में बहुत फरमाबरदार बेटे थे। पता है क्या होता है यासिर भाई, एक चीज़ ना, ये सवाल आप कर रहे हैं ना, और मैं आपके साथ जवाब भी दुरुस्त दूंगा, लोग भी इससे एग्री करेंगे। जो बंदा होता है ना एबी वैली, जिसके ऊपर को मुकदमा या इस तरह की कोई लाइफ होती है, उन्होंने ना जेलों के अंदर ये सुना होता है, और माँ जिंदा ही हाँ है, वो घबराई ना, फिर बन जाएगा। यानी वो एक ज़हन के अंदर एक इमेज बन जाता है। जिस तरह हमने खुदा को देखा नहीं हुआ, बिन देखे यकीन करते हैं। ये बात सुन कर ये डायलॉग कि माँ जिंदा ही, माँ को दुआ कर, किसी अफसर ने मिलना और माँ को वो दुआ कर, ये कॉन्सेप्ट बन सकता है, माँ की बुलाए। फिर वो एबी वाली बंदा जो है ना, उसका एतकाद इस बात पे ज़्यादा बढ़ जाता है। आप एक शरीफ आदमी को देख रहे हो, बैंक जॉब करता है कहीं पे और रीजनेबल है, वकील है, कोई डॉक्टर प्रोफेशन से मुंसलिक है, वो इतनी खिदमत नहीं करता होगा। ये मैं नहीं, कोई भी एबी वैली जो है ना, जिस बंदे को, जिसके अंदर कोई मैल है थोड़ी सी भी, किसी लिहाज से भी आप ले लो, जरूरी नहीं कोई उसमें स्मेल, वो बंदा, उसका बाप अपना ही हो, वो किसी और का ना हो, वो माँ की खिदमत ऐसे करेगा जैसे खुदा की बंदा जो है ना इबादत करता है ना, वो माँ की खिदमत को इबादत समझ के। लेकिन हमने तो ये भी सुना कि आप अपने वालिद के भी बेइंतहा फरमाबरदार थे और उनके भी कहने सुनने में थे। हाँ, वो पता है कि वालिद साहब मेरे जो थे ना, वो पढ़े लिखे इंसान थे। वालिदा तो बिल्कुल वो यानी अनपढ़ थी। तो वालिद साहब ना बड़े सेंसिटिव थे। उनका बात समझाने का तरीका इतना ज़बरदस्त था ना कि वो, उन्होंने ये जो कॉन्फिडेंस होता है ना, ये आपके वालिदैन आपको जो है ना मैनेज करते हैं। मुझे, मैं भाइयों में थोड़ा ना, मैं शक्लो सूरत से थोड़ा अजीब सा था, तो वो फुफ्फो मेरी, मैंने प्रोग्राम से अक्सर बताया कि मेरी चुम्मी लेते हुए थोड़ा सा पीछे करके ले लेती थी ना, ज़्यादा क्लोजिंग भाइयों को उन्होंने होंठ भी प्यार ऐसे ऐसे करना, तो मैं ना वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स सा शिकार था। लेकिन कभी मेरे वालिद जो थे ना, पढ़े लिखे इंसान थे, उन्होंने सबसे ज़्यादा प्यार ही मुझसे करना है।
کیونکہ میں تھوڑا شکل و صورت انہوں نے کہا نہیں یار میرا پتر ایسا ہے مجھے، یعنی انہوں بڑے پڑھے لکھے تھے، تو ان کی وہ جو ہے نا وہ جو ان کی وہ حوصلہ افزائی تھی وہ آج تک میرے ساتھ ہوتی ہے. میرے پروگرام سے میں نے والدہ کی تصویر پیچھے لگائی ہوتی ہے. یہ ابھی پچھلے دن وہ بڑا بھلا منصور خاتون ہے، وہ پچھلے دن دل خوش ہو جاتا ہے، پچھلے دنوں لگتا ہے کہ جیسے اپنی ماں ہے. یہ ابھی پچھلے دنوں ایک الو کے کان نے نا میری والدہ کے بارے میں برا شبد استعمال کیا، ایک لفظ استعمال کیا ہے. آپ یقین کریں کہ میں والدہ کی تصویر پتہ ہے پیچھے کیوں لگا کے رکھتا ہوں کہ اگر میرے منہ سے کوئی غلط یا بیہودہ لفظ نکلنے لگے گا نا تو مجھے شرم آ جائے گی میری ماں دیکھ رہی ہے. میں نے اس سینس سے وہ تصویر والدہ کے پیچھے لگائی ہے. اللہ تعالیٰ نے آج آپ کو نوازا بھی ہوا ہے. چوہی صاحب دوسرا پہلو آپ کا دیکھتے ہیں جی، آپ ایک اس بات سے انکار تو نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے امیر ہونا. جی جی آپ ایک امیر کبیر انسان ہیں، جی جی ہر طرح کی اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے یہاں جی جی موجود ہے. جی جی آپ اپنا کیا دوست احبابوں کا بھی خرچہ اٹھاتے ہیں. آپ کے اوپر جب سخت وقت تھا، جب آپ کی دشمنی خاندانی سٹارٹ ہو گئی، آپ کے ہاں قتل و غارت شروع ہو گئی، آپ کے بھائی کو مرڈر کر دیا گیا، آپ کے والد گرامی، وہ وقت اور اس وقت کو جب آپ دیکھتے ہیں، جب آج دنیا کی ہر ستائش آپ کے پاس ہے، آپ کی فیملی میں سارے بچے بھی پڑھے لکھے ہیں، جی جی آپ ایک کامیاب ترین انسان ہیں جی اور آپ کے بڑے صحافیوں میں بھی شمار ہونا شروع ہو گیا، تو کیا ڈفرینسز نکالتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں آپ اس کے پیچھے محرکت کیا دیکھتے ہیں؟ صرف اللہ کا کرم ہے یا پھر اس میں آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی اپنی بھی کوششیں؟ سب سے پہلے نا یہ ہوتا ہے کہ آپ کا نا ایمان کسی بات کے اوپر نا مضبوط ہونا پہلے یہ ہوتا ہے آپ کی نا، یعنی کہ اگر آپ وہ کہتے ہیں پیر کامل کے یقین کامل، اگر آپ کا کسی بات پہ یقین ہے نا کہ میری ماں میرے لیے دعا کرنے والی بیٹھی ہے اور آپ اس اعتقاد کے لیے نا بڑے جو ہے نا محاذ کے ساتھ بھی ٹکرانے سے یا محاذ پہ چڑھنے سے یا کسی بھی کوئی بھی کام کرتے وقت نا آپ ذہن میں یہ رکھیں کہ میری ماں زندہ ہے، کانسیپٹ یہ ہو، پھر آپ کا یقین کامل ہو گیا نا تو ویسے ہی آپ کی سطح خیرہ ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے جو میں پہلے کرتا تھا نا، میں اب تمام دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یاسر شمعون جو ہے نا مجھے بڑے پسند ہیں. میرے اکثر دوست مجھے کالیں کرتے ہیں بڑی اسکرین پہ جب میں پروگرام دیکھ رہا ہوتا ہوں نا تو میں ان کی بعد میں بندے سے بڑا سیلیبریٹی پاکستان لیول کے نا علی رضوی صاحب جو ہے نا میرے بڑے پیارے بھائی ہیں اور آن ایئر آپ کو بتا رہا ہوں وہ ان کے ساتھ میری اکثر نا رضوی بھائی کے ساتھ مجھے بڑے پسند ہیں، میں بڑے ان کے پروگرامز کو شوق سے دیکھتا تھا. تو ابھی وہ ARY سے ان کو جو ہے نا کوئی معاملہ تھا، کو پتہ ہے ان کو ملک چھوڑنا پڑ گیا. تو مجھے پوچھتے ہیں کہ یار آپ کمرے میں روم میں بیٹھ کے سٹوری کرتے ہو، ان کے کانٹیکٹس جو ہے نا وہ ان کے جا کے انہوں نے ڈفرینٹ ہے، اسٹائل ہی ڈفرینٹ ہے کہ ایٹ دی اسپاٹ جا کے انہوں نے سارا کرنا جو بھی. تو میں نے ان کو کہا نہیں میں ان سے نا بہت زیادہ کچھ سیکھتا ہوں، یہ گھر سے کچھ تیار ہو کے نہیں جاتے کہ ہم نے یہ سوال کر رہے ہیں، وہاں پہ جا کے موقع پہ سوال کرنا جو خیر بات میں ان کو بڑا لائک کرتا ہوں. اور آج ان کے توسط سے جو ہے نا پہلی دفعہ آج آپ کو یہ بات بتاؤں گا، میری جو پچھلی لائف تھی نا وہ اس کے اندر نا جو ہے نا برکت بھی نہیں تھی اس پیسے میں. وہ میں نے جو بھی کیا جس طرح سے بھی کیا، اور میں نے میرے پر مقدمات درج ہوئے جھوٹے سچے جو بھی تھا میں نے عدالتوں کو بھی فیس کیا، بری ہو گیا ہوں. تو نہ ہی میری زندگی میں سکون تھا، یہی ڈر رہتا تھا. دل سے کہتے ہیں یاسر بھائی آپ کو کہہ رہا ہوں ورنہ میں کسی کو یہ بات میں جاننا چاہتا ہوں، میں آپ کو بتا رہا ہوں اور آپ کے توسط آپ کی بڑی حسن نظر ہے کہ وہ آپ کو خوش رکھے. بالکل اس میں برکت نہیں تھی، نہ پیسے میں برکت تھی. اور دوسرا یاسر بھائی پتہ کیا ہوتا تھا کہ ایک نا دل کے اندر ماں کی دعا کے باوجود ہی ہوتا تھا. آپ اپنے ہم لوگ کو جب دیکھتے ہیں نا تو پھر آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ میں بچ کیوں گیا ہوں. وہ ماں کی دعا، ماں دیواریں چین کی طرح میرے پیچھے کھڑی تھی. اور دوسرا یہ تھا کہ بندہ نا جب برا کام کر رہا ہوتا ہے نا تو شیطان جو ہے نا آپ کے ساتھ انوالو ہوتا ہے، وہ ہر چیز آپ کو نقد دیتا ہے. شراب پی نشہ نقد، زنا کیا ذائقہ نقد، ایون کہ آپ نے کسی کی غیبت کی ہے نا، بڑے لفظ بول دیے آپ نے، بڑی باتیں کر دی آپ نے کسی کی غیبت کی ہے نا. میں نے ایک بندے سے پوچھا کہ یار غیبت کا کیا نقد ملتا ہے؟ اس نے کہا آپ کو دل کی جو تسکین نقد. میں نے آپ کو برا کہا ہے میرے دل کو سکون پہنچ رہا ہے، میں آپ کی برائیاں کر رہا ہوں، وہ بھی نقد دے رہا ہے شیطان. اللہ میاں جو ہے نا انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ مرو گے نا اچھے کام کرو گے جنت ملے گی. اس کے لیے ہمیں مرنے کے لیے جو ہے تیاری کوئی نہیں. دنیا پہ ہم آئے غیر دانستہ طور پہ، جانا ہم نے دانستہ طور پہ. یار یہاں پہ اگر ہم آ گئے ہیں تو قرآن کو اگر ہم نے ماننا نہیں نا تو مسلمان نہیں ہو سکتے. قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے میری باتوں کے آگے نہیں جانا کہ یہ اس بات کیوں کی، اسی پہ رہنا ہے، ایمان لانا ہے. جب آپ کا ایمان اس قرآن کے اوپر پورا ہو جائے گا نا آپ کو جنت میں باغا سارا ہے. اور ہمارا تو یہ امتحان ہے، لیکن یہاں پہ مرنے کے لیے کوئی تیار نہیں، ساری چیزیں مرنے کے بعد لطف لینے کے لیے تیار. تو یہ چیزیں میں تیاری کر رہا ہوں. میرے جو ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ میں کسی بھی طریقے سے جو ہے نا، یاسر بھائی بڑی شرم آنی اس وقت، یہ میری بات آپ سب یاد رکھیے، کسی نے آب یاد نہیں پیا ہوا، کسی نے آج جانا ہے کسی نے کل جانا، سب نے مرنا ہے. تو جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے مرنا ہے تو وہاں پہ سب نے ایسے ہی سامنے کھڑے ہونا ہے. تو کم از کم اپنے آپ کو اتنا کر لو نا کہ وہاں پہ آپ کے اوپر ایسا الزام نہ آئے
کہ آپ کو وہاں پہ ننگا کیا ہو, آپ کی چھترول ہو رہی ہو, آپ ذلیل رسوا, آپ کا تماشا لوگ وہاں پہ دیکھ رہے ہوں, تو کیا فائدہ مجھے یہ بتائیں, جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سارے سین آنے ہیں قیامت والے دن. تو میں اس کی تیاری کر رہا ہوں. چوئی صاحب آپ کی یہ صاف گوئیاں, اتنا بلنٹ بولنا, اتنی کلیئرٹی سے اپنی ہی بھی زندگی کی نندیا کر دینا, مخالفت کر دینا, کبھی یہ آپ کے لیے مزید مشکلوں کا باعث نہیں بنتی چیز؟ میرا تو یہ یقین ہے, میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے. میرے تو دن میں یہ ہوتا ہے, میں نے پتہ نہیں کل مر جانا, تو میں کہتا ہوں میں مر تو جانا ہی ہے نا, تو لوگوں کو تو سچ بتا دوں. یہ تو اس بندے کو ہوا نا جس کے دن میں یہ ہو میں نے اور 10 سال جینا ہے. مجھے کوئی بندہ یہ کہتا ہے, آپ کا اعتقاد ہے آج بھی اس بات کے اوپر کہ اگلے پل کا نہیں پتا؟ نہیں, مجھے یقین ہے, کیونکہ ہماری دنیا تو یہاں پہ جس میں ہم رہ رہے ہیں وہ تو مرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے. یاسر بھائی مجھے اس بات پہ یقین ہے, مجھے پتا ہے یہ باتیں, اس لیے میں نا یعنی آپ کے کہنے کا مطلب جس طرح میں بولڈنگ بولتا ہوں, میرے لیے آنے والے وقت میں پرابلم, یار کر دیں پرابلم کھڑی, پتہ نہیں آنے والا وقت ہے بھی کہ نہیں, میں جھوٹ کیوں بولوں. میں بھی لوگوں کو بہت بڑی بات ادھر ادھر کی ٹاکی منگا لی, بھائی میں برا تھا. ناظرین آج میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میری زندگی میں آج تک مجھے ایک سوال کا کبھی مطلب پتہ ہی نہیں تھا چلا. اچھی تعلیم حاصل کی ہے میں نے, ماں باپ نے اچھا پڑھایا بھی ہے, مجھے غیبت کرنے کا جو فائدہ ہے نا اس کا نہیں تھا پتہ چلا. پھر مجھے انہوں نے بتایا کہ روح کی تسکین بندے کو, اب میں کسی کی برائی کر رہا ہوں, فرسٹ ٹائم پتہ چلا, کسی کی برائی کر رہا ہوں, مجھے سکون مل رہا ہے. آپ کے اندر یہ بھی نقد, آپ کے اندر یہ اتنی ویژنری پاور, آپ ہر چیز کو بڑے کینوس کے اوپر دیکھ لیتے ہیں, آپ اسے جانچ لیتے ہیں, بندہ سامنے کھڑا ہوتا ہے اس کا پورا نتارہ کر لیتے ہیں. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, بہو بیٹیوں کی شادی کرنی ہو, لوگ آپ سے مشورہ کرتے ہیں کہ جو صاحب وہ بندے کی تصویر دیکھ کے تو کیوں کھڑی ہے, بندہ ہے کون ہے. آپ کی کچھ جگ رسائی بھی ہے, آپ یعنی کہ بہت لوگ آپ کو جانتے ہیں, آپ کو بڑے فیملیئر آپ سے لوگ. یہ کیا ہے یہ سارا کچھ؟ یہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے یاسر بھائی, کچھ لوگ نا پڑھے زیادہ ہوتے ہیں لیکن ان کے پاس نا نالج نہیں ہوتا. میں کڑا بہت زیادہ ہوں, پڑھا تو نہیں میں ہوا, کڑا بہت زیادہ ہوا میں. یہ بھی آپ نے آج بڑی بات ایک اور کر دی, کڑا ہوں, یعنی معاشرے کے رنگ رلیوں میں نے نا ہمیشہ, میرے دوست سب میرے ولاگس کھول کے دیکھیں, بالا فوارے والا, تاریخ میں شاید وہ لوگ اس کو منفی کردار لکھیں, میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. علاؤ الدین لاوا پاکستان میں یا دنیا میں کون ہے جو ان کو نہیں جانتا, میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. جاوید علی شاہ اور جیدے شاہ, میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. یہ علیحدہ علیحدہ کریکٹر ہیں, یعنی کہ یہ اپنے آپ میں یونیورسٹیاں ہیں. ہاں, تو میں کہہ سکتے ہیں یونیورسٹیاں ہیں, بالکل یونیورسٹیاں کیا ہوتی ہیں, آپ ان کو آکسفورڈ سے بھی اوپر لے جائیں. تو میں نے ان میں سے جو باتیں, ابھی میں ان کو پورا کاپی تو نہیں کر سکتا تھا, ان کی تو لائف اس طرح کی تھی. علاؤ الدین لاوا کو آپ ملائیں گے, میں آپ کو انشاءاللہ آپ ان کا کریں گے ولاگ, آپ یہ دیکھیے گا کہ وہ کس طرح کی پرسنالٹی ہیں. ان کو مجھے آتی ہیں باتیں گھمانی نا, آپ سوال کر رہے ہیں میں اس کا جواب تیار کر لیتا ہوں. وہ لوگ ان چیزوں سے لاشعور ہیں, ان کے جو دل میں انہوں نے وہ بات کرنی ہے. کوئی شخص مبرہ نہیں ہے اس چیز سے کہ کسی نہ کسی آسرے کے بغیر بنے. جی بالکل اسی طرح, جاگ بنا دودھ نہیں کرتا, پاوے لال ہوئے کڑ کڑ کے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کو کس کی جاگ لگی؟ مجھے یہ لگی ہے کہ میں نے جو سیکھا ہے نا اس میں سے میں نے ہر چیز کو اڈاپٹ نہیں کیا. میں نے جو چیزیں سیکھی ہیں نا, پھر میں نے اپنے دوستوں سے وہ ساری شیئر کی ہیں کہ یار ایک بندہ ایسا تھا, اس نے ایسے کیا. پھر انہوں نے میری غلطیوں کو جو ہے نا, جو میں پلان کرنا چاہ رہا تھا اپنے فیوچر کا, تو وہ انہوں نے میری غلطیاں جو تھی نا, جو میں نے ذہن میں بنایا ہوا تھا, میں باہر جاؤں گا, کبوتر رکھ لوں گا, ایسے کر لوں گا, یہ وہ کر لوں گا, مٹھائی کی, جو بھی میں نے سوچا ہوا تھا, میں نے اپنے دوستوں سے وہ سارا کچھ شیئر کیا. انہوں نے وہ جو میرا منصوبہ تھا نا, جو میرے مستقبل کا تھا, اس کی غلطیوں کو انہوں نے پناہ نتارا, مجھے یہ ایسے کر لو, اور چھانٹ لیا. اور جو بندہ بات مانتا ہے نا, رائٹ وے پہ اگر آپ بات کر رہے ہیں, میں آپ کی بات سے اختلاف رائے رکھوں لیکن کسی دلیل کے ساتھ, بلا وجہ نہیں. اگر آپ ایسے کرنا شروع کر دیتے ہو تو سمجھ لیں ترقی آپ کے قدموں کے نیچے پڑی. پروگرام بھی ناظرین آپ شاید چوہدری صاحب کے سارے ولاگس نکال کے دیکھ لیں, کوئی تحقیق کے نیچے ہے ہی نہیں. یعنی کہ ہر ایک کو کڑے امتحان سے گزار کے انہوں نے پروگرام کیا ہے, بلکہ اپنے آپ کو تپتی ریت کے اوپر سے گزار کے وہ پروگرام کرتے ہیں. میں حیران پریشان ہوں کہ باقاعدہ طور پہ ایویڈنس دے دیتے ہیں. آج یقین جانیے کہ دور جدید میں یہ ہو چکا ہوا ہے کہ بڑے بڑے پڑھے لکھے صحافی بھی تحقیق کی جانب نہیں جاتے, اپنا ذرائع بس کہہ دیتے ہیں اور پھر بات کو آگے کر دیتے ہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک گاڈ گفٹڈ چیز دی ہے, اور آپ کو اس کے اوپر مہارت بھی حاصل ہے, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس میں بے پناہ عزت سے نوازا ہے. اس میں کوئی شبہ نہیں, میں آپ کو اس چیز کی مبارک دیتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. اچھا چوہدری صاحب, مجھے ایک ایسا سوال کرنا ہے جس کی میں آپ سے اجازت لینا چاہوں. مجھے میری طرف سے اجازت ہے, بالکل. کیونکہ وہ سوال اس طرح کا ہے کہ دیکھیں, ظاہر ہے آپ ایک سخت گیر آدمی بھی ہیں, آپ نے ایک بڑے کام بھی کیے ہوئے ہیں, نہیں سننا چاہتا ایسے مزاج کا آدمی, ایسی بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. لیکن میری ریسرچ ہے آپ سے ایک صحافی بھی ہیں, اور صحافی ایک ایسے بھی ہیں جو کہ ہیرو ہیں بہت سارے لوگوں کے. جی جی.
تو پھر ہیرو سے تو اس کا مدعا بھی پوچھ سکتا ہے اور دوسرا جرنلسٹ بھی سوال پوچھ سکتا ہے. جی جی. تو اس لیے آپ برا نہ منائیے گا. نہیں یار, آپ کی بہن اور آپ کے بہنوئی قتل ہوئے تھے, یہ بات آپ نے دنیا سے کیوں چھپائے رکھی؟ میں بتاتا ہوں نا, وہ یہ تو اتنا بات حقیقت ہے, اور میں آپ اتنے بالکل کہہ رہے ہیں, وہ اتنی کوئی ایسی بات ہے مجھے کبھی کسی نے پوچھا نہیں, اور میں نے خود سے یہ ذکر میری ہمت خدا جانتا ہے کہ نہیں آپ میرے بھائی ہیں. سچی بات ہے کہ مجھ میں اتنا وہ توازن نہیں تھا, میں نے اس لیے تمید بھی باندھی, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہ ایک نہایت ہی سینسٹیو ایشو بھی ہے اور آپ کے لیے حساس رشتہ بھی. میں بتاتا ہوں نا, وہ مجھے کمنٹ باکس میں اکثر, یعنی تو نہیں میں کہہ سکتا, لیکن کبھی نہ کبھی میں نے دیکھا نیچے کوئی کامنٹس آتے ہیں کہ یہ آپ 2 مرڈرز ان کا ذکر کیوں نہیں کرتے. یاسر بھی بالکل وہ مرڈر ہوئے ہیں, وہ اس میں کوئی بلا شبہ کوئی ایسی غلط بات نہیں ہے کہ آپ نے مجھے کوئی سوال ایسا کر دیا جس کا وجود نہیں. میری سسٹر تھی, ریئل میری سسٹر تھیں, اور میرے بہنوئی تھے, ان دونوں کا نا ان کا ایک انسیڈنٹ آپ کہہ لیں, ایکسیڈنٹ کہہ لیں, جو بہتر سمجھیں آپ اسے کہہ لیجیے گا. جب میں جائے وقوع پہ جاتا ہوں, میں اور میری والدہ جاتے ہیں, ساتھ ہی ہمارے ان کا گھر تھا, تو وہاں پہ 2 باڈیز جو تھیں نا چھت پہ پڑی ہوئی تھیں. وہ آج تک جو ہے نا, مختار شاہ صاحب جو تھے وہ آر پی او ڈی پی او یا پتہ نہیں ایس ایس پی بن کے کیا ڈی ایس پی تھے, نہیں وہ اس وقت نا یہ انسپیکٹر تھے, اور یہ غالباً شادمان لگے ہوئے تھے نا, پڑھے لکھے افسر تھے, پڑھے لکھے, ان سے بڑا, ان سے زیادہ کاریگر یا لکھنے پڑھنے کا ماسٹر نیور. وہ احمد خان چدر صاحب کی کاپی تھی. وہ جب ڈی ایس پی ہوئے تو لوگ ان کو اے ایس پی کہتے تھے, وہ 2 لگاتے تھے اس پہ. لکھنے پڑھنے کے جو ہے نا بڑے بڑے جو پاٹے ہاں پولیس افسر ہیں نا, ان کے شاگرد تھے وہ, اور ساتھ ملک اسلم عوان تھے, اچھرے ڈی ایس پی لگے ہوئے تھے. یہ دونوں جائے وقوع پہ آتے ہیں, اور وہ جب آ کے دیکھتے ہیں نا تمام شواہد کو, باڈیاں پڑی ہیں وہاں پہ, جو ہے نا ملک اسلم عوان ڈی ایس پی اچھرا ہوتے ہیں, اور مختار شاہ صاحب جو شادمن میں لگے, اس کو یہ لٹل روڈ تھا نا, لیکن وہ ادھر ان کے ساتھ آ گئے. جب وہ جائے وقوع پہ آتے ہیں نا, اور آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ پولیس والے اینٹیں لگا کے وہ سارا جو ہے نا نقشہ, بلڈ وغیرہ ہر چیز کو وہ کور کر لیتے ہیں, شواہد ہوتے ہیں وہاں پہ. تو وہ بھی, اور کون سی ایئر کی بات, یہ غالباً ہوگی 2002 کی بات ہوگی, 1 یا 2 کی بات ہے. تو وہ جو ہے نا, میں بھی وہاں پہ کھڑا تھا, ان مختار شاہ صاحب اور ارشد ٹیڈی جو پولیس مقابلہ, اور اس میں یہ سارے نا مختار شاہ صاحب, بشیر نیازی, اعظم لمبا جو ڈی ایس پی, ایس پی, ایس ایس پی جو تھے نا, ذوالفقار چیمہ ان کا اسٹاف افسر تھے, نسیم العشاء, موزم, یہ سب انسپیکٹر کنفرم ہوئے تھے. اس پولیس مقابلے میں انسپیکٹر کنفرم ہوئے تھے, جو آپ کو میں بتا رہا ہوں, میرے کوارڈینیشن جوائنٹ ایڈونچر سے وہ لڑکا جو ہے نا قتل ہوا تھا 1991 میں, ارشد ٹیڈی. شاہ صاحب مجھے جانتے تھے, ان کو پتا تھا کہ یہ اس طرح کا میرا کوئی انوالومنٹ نہیں, چونکہ میری وہ سسٹر تھی اور میرا بہنوئی تھا, تو وہ پولیس والے نا جان بوجھ کے ہم لوگوں کو انٹیروگیٹ کر لیتے ہیں. وہاں پہ وہ بھی آتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں باڈیوں کو, ہم واقعہ کیا تھا جو نہیں آج تک پتہ لگا, اس کا کسی کو بھی نہیں پتہ لگا نا. یہ میں اس پہ ابھی اپنا خود سے رائے دے دوں تو میرے چونکہ بھانجی میری ہے, تو وہ ان کی دل آزاری ہو میری غلط سٹیٹمنٹ سے, تو میں نہیں دوں گا نا. اس میں یہ تھا کہ شواہد کے مطابق آپ سے بات کرتا ہوں, باڈیاں 2 آمنے سامنے پڑی تھیں. میری سسٹر کی جو تھی نا باڈی, جس سے اینگل سے پڑی تھی, اس کے پاس نا ایک کارتوس والی 12 بور کی رائفل پمپ ایکشن پڑی تھی. اور جو ہمارا اندازہ یہ کہتا ہے کہ وہ آپس میں لڑے ہیں دونوں. لڑنے کے بعد جو ہے نا میری سسٹر نے میرے بہنوئی کو, یا میرے بہنوئی نے میری سسٹر کو فائر مار دیا. تو رائفل چونکہ میری سسٹر کے پاس پڑی تھی, تو محسوس اس طرح سے ہو رہا تھا کہ جیسے میری سسٹر نے اس کو مرڈر کیا ہے, کسی بات سے تلخ کلامی ہو گئی تو وہ فائر مار دیا ہے. تو وہ جو ہے نا اس کے بعد خود سوسائٹی اس نے کر لیا, کیونکہ رائفل کا, معذرت کے ساتھ کہوں گا, یہ اسے کرائم سین نہیں کہیں گے, کرائم سین سارا آپ نے کرائم سین سے انالیسس کیا. میں نے بھی, اور مختار شاہ صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے, میوچل انڈرسٹینڈنگ, کیونکہ ہمیں نا محلے داروں نے بتایا کہ چھت کے اوپر باڈیاں پڑی تھیں, اور چھت کے ساتھ دوسرے جو گھر کی کہانیاں ہیں, اور یہ ہوتا بھی رہتا ہے, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن آج کی جو اس پروگرام میں سب سے بڑی خبر بھی تھی وہ یہی تھی کہ آج تک جو اس سب سے کسی نے جسارت نہیں کی, جرت نہیں کی پوچھنے کی. لیکن ہم نے پوچھا اس لیے ہے ان سے کیونکہ وہ بطور صحافی بھی ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہم نے ہر وہ سوال کرنا ہے جو آج تک عوام جاننا تو چاہتی ہے لیکن نہیں پوچھتی. حساس رشتے ہوتے ہیں, نہیں کی جاتی باتیں. تو یہ سب کیا چودھری شاہد ایک عاشق مزاج آدمی بھی ہے, دل پھینک بھی, سچ بتائیں. بالکل پہلے آپ بم مار دیں اور ساتھ ہی کہتے ہیں گول گپا کھاؤ. نہیں کوئی نہیں, میں سمجھ سکتا ہوں. اور آپ یقین کریں, باڈی ٹیمپریچر آج میں نے لائف میں فرسٹ ٹائم اتنا ٹھنڈا اس لیے دیکھا ہے کہ زندگی کا اتنا سینسٹیو, نہیں کوسچن اس طرح کا تھا. ہاں جی, لیکن میں آپ کو لائٹر موڈ, آپ لائٹ موڈ آگے بالکل آگے. ناظرین آپ دیکھ لیں, بالکل, حالانکہ یہ عجیب سا سوال تھا لیکن میں نے, اچھا یاسر بھائی یہ ہوا ہے, آپ کو مزیدار بات سنا تھا, یہ آپ نے سارا لطیفہ دوستوں کو دکھانا ہے, اور لوگوں کو اس لیے
ये दिखाना है कि लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना बच्चों के अंदर बढ़ जाए। बिल्कुल इस बात से आपने इसको लतीफ़ा नहीं लेना, आपने इसको बड़ा पॉजिटिव लेना है। और बड़ा जो बच्चे सीख लें इसे, जो बच्चे थोड़े बदसूरत हैं, जो थोड़े मुंह मत्थे नहीं लगते, जो थोड़े इस तरह के ना, ये मेरा लतीफ़ा जो है ना उनके लिए बड़ा काम उनके आएगा ना। लेकिन चोई साहब, आपकी बात शुरू होने से पहले मैं ये भी कहूँगा कि हमने सुना है कि आप जवानी में बहुत पप्पू बच्चे थे। और तस्वीरें आपको दिखाऊंगा, मेरी फूफो मेरी चुम्मी नहीं लेती। नहीं रियली नहीं, सही बात है। नहीं, यंग एज में तो आप बड़े खूबसूरत थे, बड़े यार tall और बस बड़ी सेहत और वो आपकी आंख बाल और बड़े मूछे छूछे। और ये कुछ बंदे होते हैं जिनकी ना वैसे ब्यूटी नहीं होती, स्क्रीन ब्यूटी होती है, कैमरे में बड़ा अच्छा लगते हैं। वैसे ट्रैक देखो सूट के साथ क्या मोहब्बत है आपकी? वो कैजुअल रहता हूँ मैं ना। मैं अभी भी आए हैं, मुझे कई लोग कहते बटन बंद कर लो, मैंने कहा मैं किसी का कान हूँ, पैसे शूज देना। क्यों इतने महंगे पहनते हैं? वो अच्छी, मुझे शौक है नाइक वगैरह घड़ियां का। क्यों महंगी पहनते हैं? वो मैं इसलिए पहनता हूँ कि मेरा देखें, मेरी बात ये गोल्ड की तो नहीं है, नहीं, ये लोगों की तरह ये भी है उसके है ना, फॉसिल के भी ब्रांड होते हैं, वो मैं मंगवाता हूँ। मैं चाहता हूँ कि यार ये कंपनी थोड़ी सी और मशहूर हो जाए लोग। ये मैं कोई इस तरह नहीं कि खुदा न खास्ता मैं लोगों को दिखाने की। लड़कियों को दिल दी है? मैं आपको लतीफ़ा जो सुनाने लगा, दिल दी है जो लतीफ़ा मैं सुनाने लगा ना, आप रात को जाकर खुद भी हंसते रहेंगे। नादरीन, हुआ ये कि मेरे ना बाजार में एक लड़की, में नाम नहीं लूँगा, वो अभी भी हमारे मोहल्लेदार है। तो अभी आप लोग कह देते हैं कि भाई कह देते हैं, मैं उसको बहन तो कहूँगा नहीं, फिर आप लोग मेरा नीचे मजाक उड़ाते हैं। वो ना मैं उसको बड़ा देखता था, पसंद करता था। मेरा दोस्त आमर फोटोग्राफर, वो आज भी जिंदा है, भाटी में उनकी रिहाइश है, वो भी मेरे व्लॉग देखता है, वो भी नीचे आपको बताएगा कमेंट बॉक्स है ना। लड़की ने बाजार से गुजरना, दौर था जो है ना 80 की दहाई थी, 82 का नहीं, 82 नहीं सॉरी 86। अच्छा, ये वाकया 86 का है। 80 to 90 इन बिटवीन। जैक्सन का दौर था, डिस्को का दौर था, और मैं थोड़ा कोजा था। ऊपर से मैं लाल शर्ट जो पहनने, यहाँ पे लाल टाकी होनी, यहाँ पे ब्लू होनी, बटन उसके गोल्ड के होने, यहाँ से यानी कि ना कलरफुल शर्टें होती थी। ऊपर से म्यूजिक सेंटर था मेरा, तो म्यूजिक सेंटर वाले अपनी ड्रेसिंग से पहचाने जाते थे। अच्छा, कि ये म्यूजिक सेंटर का मालिक होगा। थोड़ा शलवार कमीज वालों को हम मानते नहीं थे, हम कहते म्यूजिक सेंटर वाले का क्या काम। उस वक्त कैसेट्स का दौर था, कैसेट ऑडियो टेप्स का दौर था। शर्टों को हमने आगे से बांधा होना, गिरा बांधी होनी, बिल्कुल माइकल जैक्सन को, डिस्को मत्थन चक्रवर्ती को कॉपी करना। लेकिन जी नादरीन, जवानी सब पे आती है, जब आती है तो कुत्ता भी जो है ना, वो भी हालांकि एक बेजुबान जानवर है, वो भी टांग उठा कर दीवार के साथ, ठीक है कि नहीं, तो सब पे आती है। मेरी फीलिंग्स ये थी, बस एक ही दफ़ा हुआ, वाली साहब अभी वो जिंदा थे, भाई मेरा मर्डर हो चुका हुआ था, मैंने उस लड़की को देखना, मुझे बड़ी अच्छी लगी ना, मैंने ज़हन में ये सोचना कि इस लड़की से शादी कर लूँगा। उसे जैसी टालोटी थी, लंबी ऊंची थी? नहीं, लंबी ऊंची नहीं, कद में थोड़ी छोटी थी, लेकिन थोड़ी मोटी थी। अच्छा, खैर मुझे अच्छी लग गई ना यार, बस एक बंदा होता है बस। अच्छा, वो गुजरना उससे मैंने, आपके हुस्न मजाज का पता चलता है। मैं बताता हूँ हुस्न मजाज। मुझे ना हंसी आती है बात सुनाते वक्त ना, लेकिन मैं दोस्तों को, बच्चों को सुनाऊंगा कि बिल्कुल आपने फेडअप नहीं होना। अगर आप थोड़े देखने में नहीं इतने अच्छे लगते ना, तो ये ज़रूर आपको बात जो है ना बड़ी सपोर्ट करेगी। मैंने उसको देखना, लो जी यासर भाई, वो ना उससे गुजरना, उसने तवज्जो ना देनी, मैं एक तरफा उसको बड़ा करना। मैंने फिर ना बड़े बड़े जहाज़, बड़ा कागज़ लाना, उसके ऊपर बड़ा जहाज़ बनाना, और रेड ना दिल बना के ना बड़े मार्कर के साथ, ताकि वो बड़ा जहाज इसलिए बनाना कि जब मैं इसको छोड़ूंगा ना, इसके पास से ऐसे करके गुजरेगा ना, तो दिल देख लीजिए बड़ा। रियलिस्टिक अप्रोच, क्या ये वो दीवानगी का इश्क था? आप देखें कि आजकल के लड़के जहाज छोड़ते हैं, आजकल व्हाट्सएप चलते हैं सारे, वो बड़ा यार कितना कैसा दौर होगा। मैं कुड़ी तो नाम पर करा ब्लेड ना अपनी बात लिख लिया। वो दौर था दौर। लेकिन यासर भाई वो ना ऐसे चलता रहा। कुछ दिन बाद ना उस लड़की को महसूस होगा कि ये तो मुझे छेड़ रहा है, वो मेरी मोहब्बत को छेड़ के लफ्ज में ले गई ना। एक दिन तो आप करते क्या थे जो मैं जबरदस्त ये चीज़ देखे, मैं क्या बताने वाला। यासर भाई हुआ ये, बारिश थोड़ी सी ना, यानी मौसम बड़ा खूबसूरत था, तो उस वक्त ये गाने दिल के आसमां पे गम की घटा छाई, ये गाने मैंने म्यूजिक सेंटर पर लगाए होते थे। उसके आने आई वो जो है ना कमला सन का, उसका था कमाल गुरु, आई तेरी याद आई, लव स्टोरी फिल्म का ये गाना था। और कमाल गुरु तो क्या खूबसूरत, संजय दत्त के मेरे ख्याल में बहनोई भी थे, टॉप, यानी कि टॉप पे ये गाना उस वक्त जा रहा था ना। मैंने कहा मौसम की नज़ाकत से ना आज इसको दिल का हाल कह देता हूँ। मैं उसके सामने खड़ा हो गया सड़क पे ना, दुकानदारों को मैंने कहा, मैं लो जी आज तख्तियाँ तख्ता। दुकानदार का वो अमर फोटोग्राफर अलियास करा दिया, अकबर भाई, सारे मेरे बाजार में अभी वो दुकानदार हैं, वो भी नीचे पढ़ते हैं, देखते हैं, और वो कहेंगे बात जेन्युइन है। मैंने कहा जी आज कट्टी कटा काट देना। मैंने अपनी परफ्यूम ला के मैं सामने आ गया हूँ बिल्कुल सड़क पे। मैंने कहा मेरी बात सुनो। उसने ना मेरी तरफ देखा और मुझे क्या कहा है, मुझे कहती पहले ये बताओ तुम मुसलमान हो?
यासर भाई मैं ना करे यार, जेन्युइनली क्या तबीयत पे क्या गुजरी हमारी बिजलियां तो गिर गई होंगी। था मर गया था मुझसे। मैं भाग के अपनी मार्केट के अंदर चला गया हूँ। मार्केट में जब गया हूँ ना तो मुझे तो वापसी आपने पे कलमा सुनाया फिर? नहीं मैं बताता हूँ, मैं गायब हो गया हूँ ना, मैं दौड़ गया हूँ। अच्छा मुझे दुकानदारों ने पूछा चोई साहब की क्या दोनों को की क्या, मैं को कह रही थी बाद जो मिलांगा, मैं क्या कहता। अच्छा, क्योंकि- दोस्तों को ना रिस्पांस देने के लिए वादा करके आए हुए थे, तो जब सामने आए तो क्या उसने क्या कह दिया? तो मैंने कह दिया, मुसलमान है। अब मुझे कहते मुसलमान, पहले ये बताओ मुसलमान हो, मैं साइड पे होगा। अब मैंने ना वो आनी तो मैंने छुप जाना, अच्छा। क्या कर सकता था। अब मैं पहले उसे कलमा पढ़ के सुनाऊं, कितनी इश्क कर प्यार करो, पहले कलमा पढ़ के और सुनाऊं। इम्तिहान। मैं ना हो गया शर्मिंदा। वो मुझे उन्होंने कहना कि यार आप सामना क्यों नहीं करते, मैं कहा यार उन्होंने क्या बार बार मिला कर, मैं बार मिला। मैंने फिर जान छुड़ाता जा रहा हूँ। एंड एक दिन ये हुआ, बारिश बड़ी तेज हो रही है, मेरे वाली साहब आए, उन्होंने आकर मुझे स्कूटर पे वाए हैं, मुझे कहते हैं चोई साहब सामने ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਟਰ ਦਾ ਢੱਕਣਾ ਚੁਕਵਾਉਣਾ, ਮਾਰਕੀਟ ਹਮਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਚੋਬਰ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਾ ਢੱਕਣਾ ਚੁਕਵਾਉਣਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਕਢਵਾਓ। मैं कहा जी मैं नहीं पता कि, तो उन्होंने कहा जाओ जमादार लेके आओ। मैं उनको स्कूटर ले गया हूँ, हमारे साथ ये पानी वाली टैंकी है, उस वहाँ से मैंने जमादार को पीछे बिठाया, उसने बांस पकड़ा है, उसे ले आया हूँ। वो आगे ना बांस मार रहे हैं ना तो उसको सुराख नहीं मिल रहा। अच्छा। मेरे वाले साहब मुझे कहते हैं चोई साहब थल्ले उतरो कि मैं उतरा, एनू दसो कि बांस उधर सामने पान वाली दुकान वाले पास हमारे पे पाइप खुल जाएगा। मैंने पेंट अपनी ऊपर की है, मैंने नीचे जाके अभी सिर्फ बांस को पकड़ा है और सुराख तो बाद में देखना था, मैंने बांस पकड़ा है। मेरे सामने वो लड़की से जूतियां हाथ में पकड़ी हैं, शलवार टांगी है, फिल्मी सीन था। मैंने अजय फिल्म में देखा और फिल्मों में देखा, दो भाई लड़ रहे हैं ना, कमीजें फटती हैं, वो कहता चांद सितारा, कहता वो भाई तू मेरा भाई है। ये बचपन में ये फिल्मों में सीन थे, ये जेन्युइन सीन आपको बता रहा हूँ, खुदा की कसम। ऊपर से देख लिया उस थड़े के ऊपर जा रही है, जूतियों से हाथ में पकड़ी है, नीचे पानी का धारा, फुटपाथों के ऊपर वो जा रही है। तो तुसी गटर कट दे पियो यार कट जाना, मैं तो उसको गटर दिखा रहा हूँ। मैंने उसके अंदर ना सिर्फ बांस रखा है, तो सामने तो मुझे देखो ऊंची सारी क्या कहती है, थू चूड़ा। यासर भाई उसके बाद तो जो है उसके बाद मर गया। मेरा दिल करता है मैं आपके मैं क्या कहूँ, मैं आपके लफ्जों को चूम लूं। मेहरबानी। आपने आज ये वाकया सुना के आपने मुझे इतना बड़ा अपना मद्दा कर दिया है। नाज़रीन, खुदा जानता है कि आशिक होवे ता इश्क मावी, राह इश्क दा सुई दा नक्का, ओए ताका होवे ता जावी, और बार पाक अंदर अलूदा कि हाँ तू शेख कहाँ में, कि हे हुसैन जे फारग थी में ते खास मरातबा पावी। ऐसे लोग ही मर्तबे हासिल कर जाते हैं जो सच बोलते हैं। अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर बात करना दुनिया का मुश्किल तरीका। आप बोलना चाहिए, सच बताना। मैं मान ही नहीं सकता, मैंने आज तक नहीं की। आप यकीन जानिए कि मेरी बेगम अगर मिसाल के तौर के ऊपर किसी हीरो का भी जिक्र मेरे सामने करे ना, तो मुझे ये अफसोस नहीं होता कि वो हीरो का जिक्र कर रही है। वो इनके भी प्रोग्राम देखती है, मुझे ये अफसोस नहीं होता। लेकिन मुझे, मैं चेहरे में ज़रूर एक दफ़े आईने में देखता हूँ कि मेरी की केड़ी कमी सी। आप यकीन जानिए अपनी पर्सनैलिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। और इतना बड़ा वाक़या सुनाना ये इस बात की दलील है कि शाहिद चौधरी अंदर से बहुत मासूम इंसान। छोटे छोटे रैपिड फायर के 3-4 सवाल। वालिद कैसे हैं? वालिद साहब, आप वालिद कैसे हैं? मैं वालिद जो ना अपने बच्चों के लिए जो है ना उनका आइडियल हूँ, तीनों का ना। वो मुझे कहते हैं पापा जी आप हमारे आइडियल हैं। मैंने कहा बेटे मेरे माजी को आइडियल नहीं बनाना। फ्रेंडली हैं, बहुत ज्यादा फ्रेंडली है, बहुत ज्यादा, यानी ओवर एक्सेस कह लें आप ना, हर तरह की बात करते हैं। कौन बेगम से डरते हैं? कौन नहीं डरता, आप नहीं डरते। मैं ज्यादा डरता हूँ, हाँ ज्यादा डरता हूँ। और कभी मैंने मार नहीं खाई, एक दो दफा कोई गमले को ऐसी कोई चीज़ों ने मारी है, लेकिन वो लगी नहीं। लोगों ने घर में मारे भी खाई, शायद आपने खाई हो कहीं ना भाई। मुझे मार नहीं पड़ी, लेकिन ये है कि मेरी वाइफ अगर मुझे कभी मार भी लेना तो मैं उसकी वो भी बड़े अदब के साथ खाऊंगा। तो बहुत ज्यादा क्राइसिस में मेरा साथ दिया मेरे साथ उसकी मैच्योर। आप ये कह लें कि एक आइडियल आपका जीवन साथी है। बिल्कुल आइडियल है जी। मैं चाहूंगा सक्सेस में उनका हाथ भी है। अगर 20 दफा मुझे दुनिया पे अगर अल्लाह ताला भेजे तो मेरी वाइफ 20 दफा वही होनी चाहिए। ये घर जाने के लिए तो नहीं कह रहे? ये भी आप कह सकते हैं, लेकिन सच भी यही है। ये भी आप कह सकते हैं, मैं मानता हूँ इस बात को। रियलिटी भी है, 100% ये रियलिटी है। एक बड़ा मज़ेदार सा सवाल है जो मेरे दिल में था, कोई टाइम बड़ा कम है, छोटा सा उसका जवाब ज़रूर दीजिएगा कि शाहिद चौधरी को जिसको हमने शुरू से लेके आज तक जाना देखा है, आज आप पायनियर भी बन गए। ये शाहिद चौधरी कभी बड़ा बहुत ज़्यादा रोया भी है, कभी आंसुओं से, कि उसके लड़ी लग गई हो, छड़ी लग गई हो, वो फिर रुके ही ना। मैं बताता हूँ, ये हुआ था एक दफ़ा ना वाक़या, जब मेरी वालदा बहुत ज़्यादा बीमार थी ना,
تو میں والدہ کو جو ہے نا بڑا پیار کرتا ہوں, اور میں نے والدہ کے پاس بیٹھ کر ان کو نا یہ کہا تھا, میں نے کہا امی تاڑے نو ود گئے ہیں, یعنی ناخن جو نا بڑھ گئے ہوئے تھے. یہ لاسٹ ٹائم کی بات ہے. تو وہ لمحہ تھا میرے لیے, وہ میری آنکھوں میں یعنی کہ ایسے 2-4 منٹ کے لیے آنسو آئے ہیں کہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے نا بال رونگٹے کھڑے ہوئے تھے. میں نے والدہ کو یہ کہا ہے, یعنی کہ ٹھہر گیا آنسو. ہاں وہ بات ہی کچھ اس طرح کی میرے منہ سے نکلی ہے نا. میں نے اپنی امی کا میں کہا امی جی تاڑے ناخن ود گئے ہیں. تو میں پھر ان کو سلون پہ لے کے گیا ہوں نا, یہ جو لڑکوں کو آتا ہے, کیونکہ وہ بوڑھی تھیں. تو میں نے کہا یہ ضروری تو نہیں, ہم نے وہاں پہ کھڑے ہو کر ان کو وہ لگایا جو براؤن کرواتے ہیں ہائیڈروجن وغیرہ کیا, وہ لگوائی سارا نا. اسی دن کی بات ہے. میں نے امی کو کہا, میں نے کہا میں تاڑے ناخن کٹ دوں. میری امی کہتے میں کی کرنا ہے پتر, ناخن چھڑ دے مینوں نا. میں کہا امی گل سنو, تسی بڈھے ہو گئے ہو, خدا نہ خاصہ تسی بھی فوت ہونا ہے تے میں بھی فوت ہونا ہے, سب نے مرنا ہے. تو میں کہا جب تمہیں کچھ ہو گیا تو لوگ تاڑے جنازے سے جدوں آن گے وہ دیکھن گے ایڈے بغیر تو انہوں دے بچے سن کہ انہوں نے ماں دے نوہ نہیں کٹے, انہوں دی ماں دے والاں چ گداں جڈاواں نے, انہوں دیاں اکھاں چ گداں نے, انہوں دا چہرے کسے نہیں. تو میں کہا امی سانوں معاشرے جین جوگا چھڈنا کہ نہیں. میری ماں تو روئی ہے, میں بھی رو پڑا جب میں نے ماں کو یہ کہا نا کہ خیر تسی مرنا ہے. وہ نا میں والد کے قتل ہونے پہ نہیں رویا, بھائی کے قتل ہونے پہ بالکل نہیں رویا, لیکن ماں کو یہ کہتے ہوئے کہ مجھے یہ لگتا تھا کہ میری ماں اگر مری نا تو جھنجھوڑ دی یہ بات سنا کہ میری ماں اگر مر گئی تو میں بھی مر جاؤں گا. لیکن دیکھیں تصورات میں خدا کا نام ہے جو سوچتے ہیں نا ناظرین, آپ اس کے اوپر نہ جایا کریں. حقیقت کچھ اور تھی, یہ جا کے اسے بتانا تھا. ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں ہر کام کرنے میں, دیر ہو جاتی ہے انسان کو پہچاننے میں. ملا کریں, بیٹھا کریں, جانا کریں, آپ کو ساری حقیقت سامنے نظر آ جائے گی. چند روز پہلے ایک ٹک ٹاکر ہے, اس کا نام ہے اختر لابا. اس نے ایک نہایت ہی بیہودہ ویڈیو بنائی اور اس کو شائبہ تھا, اور یہ بات ایک ویلا کاج سے چند دن پہلے چوئی صاحب نے کیا تھا, اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو ایس پی صاحب قتل ہوئے ہیں فرحت عباس, ان کی جو بھابھی ہیں وہی مین کردار تھی, قتل مرکزی ملزم ہی وہ تھی, وہ ان کی بانجی ہیں. اچھا انہوں نے یہ نہیں تحقیق کی کہ وہ جا کے پولیس کو پوچھ لیتے. آج کل تو بڑی آسانی ہے, کہیں سے پتہ کر لیتے, لوگ جاننے والے ہوتے ہیں. انہوں نے بہت ہی چھوٹی حرکت کی, کیونکہ وہ ٹک ٹاکر ہیں. ٹک ٹاکرز کا میرا ایکسپیرینس کبھی اچھا نہیں رہا. قندیل بلوچ بھی ٹک ٹاکر تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ عائشہ جس کا مینار پاکستان پہ واقعہ ہوا وہ بھی ٹک ٹاکر تھی. ریمبو جو پکڑا گیا وہ بھی ٹک ٹاکر تھا, اور مفتی کبھی بھی ٹک ٹاکر تھے. اور حد تو یہ ہے کہ ایک مذہبی امور کے وزیر تھے ڈاکٹر عامر لیاقت, وہ بھی ٹک ٹاکر ہی بنے, اور ان کی زوجہ محترمہ بھی ٹک ٹاکر. زارا دعا زارا بھی ٹک ٹاکر تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ حریم شاہ بھی ٹک ٹاکر تھی. مجھے تو آپ کے بیان سے ایسا لگا کہ آپ مردوں کی حریم شاہ ہیں, کیونکہ جو مرد بچے پیدا کرنے سے نہیں ہوتا لاوا صاحب. مرد ہمیشہ یاد رکھیے گا اپنے قول, اپنی زبان اور اپنے ادب و اداب کے ساتھ ہوتا ہے, اسی کو مرد کہتے ہیں. اور مرد ہونا یا عورت ہونا بھی کوئی بڑی بات نہیں ہوتی, بھائی ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. آپ خود کہتے ہیں کہ خود اپنے ہی من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی, تو میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. اگر آپ اپنا بننا چاہتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ایک تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر سے فیم ملا ہے, تو خدا را اس فیم کو قائم رکھنے کے لیے روز محشر اللہ کو منہ دکھانے کے لیے چوئی صاحب کے کل کے ویلا کو ضرور دیکھیے. اس کے بعد آپ کو سارے سوالوں کے جواب مل جائیں گے, اور 25 سوال آپ کی جانب انگلیاں کھڑی کر کے بیٹھ جائیں گے. تب آپ کیا کریں گے؟ ایک بڑے دل کا مالک شاہد چودھری. یاسر بھائی یہاں پہ صرف 2 لفظ کہیے گا, میری آپ سے ریکویسٹ ہے, صرف 2 لفظ میں بتاتا ہوں, اور دل سے سب کچھ بلا کے ختم کریں. یاسر بھائی بالکل میرے تو دل میں کوئی بات ہو تو میں اپنے چینل کے اوپر جو مرضی کہہ سکتا ہوں. صرف اتنا ہی کہوں گا کہ اس بندے کو کوئی بھی بات منہ سے نکالنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ میں نے 3 T2 پارٹیاں پیدا کی ہوئی ہیں, اس کی 3-4 بیٹی ہیں. بس اتنا کہہ دینا میرے لیے بڑا ہے. اور میں جتنا کچھ زبان دراز, جتنی بڑی میں بات کر سکتا تھا ساری دنیا کو پتا, لیکن وہ کوئی میرا ایشو میرے لیے مجھے کچھ نہیں, میرے کو چلتے رہنا سارے کام. بڑے دل کا مالک شاہد چودھری ابھی تو نا آپ کو انٹروڈیوس کروایا. ایک چیز میں بتا دوں, ابھی نا ایک وقت آئے گا, میرے لفظ آپ نے نا آپ کے پروگرام میں آپ نے ریکارڈ کے طور پہ یہ رکھنے ہیں اور یاد رکھنا اس کو نا, ایک ٹائم آئے گا زیادہ تر لوگ جو ہوں گے نا وہ میرے خلاف ہوں گے, اور میں آپ لوگوں سے اسی طرح سے پوچھوں گا جیسے عمران خان نے پوچھا, کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے خلاف نہیں ہے. میرے کام اس طرح کے. مولا کائنات جناب علی مرتضیٰ فاتح خیبر شیر خدا نے اپنے قول میں کہا ہے کہ بہترین انسان ہی وہ ہے جس کے بے پناہ مخالفین ہو.
اور جس کا مخالف نہیں ہوتا وہ سب سے بڑا منافق ہوتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آج میں نے آپ اپنے چینل کے توسط سے ایک ایسے شاہد چودھری کو آپ کے سامنے انٹروڈیوس کرایا جو در حقیقت انٹرنل سول کے ساتھ آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ آپ ان کے ویلاگ سے لطف اندوز ہوں، ایجوکیشن حاصل کریں، اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو، اپنے گرد و نواح بہت ساری برائیوں کو روکنے میں کامیابی حاصل کریں۔ ہم اب ایک دوسرے کو مشعل راہ بنائیں، یہ نہیں کہ نفرتیں پیدا کریں، نفرتوں کے بیج پیدا کریں۔ چوہی صاحب نے اپنی زندگی کا ایک بڑا وقت بڑا سخت اور بڑا تلخ گزارا ہے، اور اس کو اپنے منہ سے منون تسلیم بھی کیا ہے۔ ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو لا تعداد اپنی زندگی میں گناہ کر بیٹھے ہوتے ہیں، ملک مجھ سمیت، لیکن اپنی زبان پر نہیں لاتے۔ اپنی زبان پر لا کے اسے تصدیق کے ساتھ قبول کرنا، یہی کسی فقیر صفت انسان کی سب سے بڑی صفت ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔